دعوت اور تبلیغ جو ہے وہ زندگی کی ذمہ داریوں کو پہچاننا اور اس کو ادا کرنے کا نام ہے. یہ دعوت اور تبلیغ کیا چیز ہے؟ یہ دعوت اور تبلیغ جو ہے وہ اپنی زندگی کی ذمہ داریوں کو پہچاننا. جیسے آدمی اپنی زندگی کی ضرورتوں کو پہچانتا ہے, یہ ضرورت ہے, یہ ضرورت ہے, یہ ضرورت ہے, کیونکہ ہماری زندگیاں ضرورتوں سے بھری ہوئی ہے. تو جس طرح زندگی کی ضرورتوں کو پہچانتے ہیں, ایسے زندگی کی ذمہ داریوں کو پہچاننا. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے زندگی ایسے بیکار نہیں دیے. جی ہاں, اب آصف تو منما خلقنا تو مباشا, کہ تم نے یہ سمجھا تم جو ہوں بے فائدہ پیدا کیا ہے, ایسا نہیں, ایسا نہیں ہے, بے فائدہ نہیں پیدا کیا, بلکہ ہر آدمی کی زندگی نتیجے پر جائے گی. جو چیز بے فائدہ ہو وہ نتیجے پر نہیں جائے. ایک غبارہ تھا پھوٹ گیا, کچھ نہیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ ہر آدمی کی زندگی نتیجے پر جائے گی اور وہ اپنے نتیجے کا ذمہ دار ہوگا. اس لیے میں نے کہا زندگی کہ زندگی کی جو ہے وہ ذمہ داریوں کا نام ہے, ذمہ داریوں کا پہچاننے کا نام ہے دعوت اور تبلیغ, کہ ہماری زندگی کی کیا ذمہ داری ہے. حدیث شریف میں ہے کہ اللہ کی مدد اتنی ملے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے. اب معاون تو اللہ قبل معاون, کہ اللہ کی مدد اتنی ملے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے. قاعدے کی بات بتائیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, معاون تو اللہ قبل معاون, کہ اللہ کی مدد اتنی آئے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے. تو ظاہر بات ہے کہ بندہ اللہ کی مدد کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتا. روز اللہ کی مدد کے لیے اللہ سے درخواست ہوتی ہے, یا کرم ہو یا تیری عبادت کریں گے تو اسے مدد دیں گے, تیری عبادت کریں گے تو اسے مدد دیں گے روز. کیونکہ اللہ کی مدد کے بغیر کچھ ہوتا نہیں ہے, اس لیے مدد ضروری ہے. تو مدد لینے کا راستہ جو ہے وہ عبادت ہے. اللہ سے مدد کرنے کا راستہ, کیونکہ زور زوراور سے تو اللہ کچھ دے نہیں سکتے اللہ سے, تو ایک ہی راستہ ہے. وہ راستہ یہی ہے کہ زندگی عبادت والی بنے. عبادت کے لیے خود اللہ نے ہم کو پیدا ہی کیا ہے. مقصد زندگی یہی بتایا ہے کہ ہم نے جنتوں کو انسانوں کو اس زمین پر اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. یہ مقصد زندگی ہے. جی ہاں, آدمی اس وقت مطمئن ہوتا ہے جب اس کا مقصد اس کو حاصل ہو جاتا ہے. اس کا مقصد بہت ہوتا ہے تو وہ پریشان ہوتا ہے. کسی کام کو مقصد بناتا ہے یا وہ نہیں ملا تو وہ پریشان ہو جائے گا. ایسی دنیا کی زندگی میں بھی کہ جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے, جب وہ مقصد حاصل رہا تو زندگی سکون والی بنے گی, زندگی برکتوں والی بنے گی, زندگی مددوں والی بنے گی. اس کو حیات طیبہ کہتے ہیں. دو قسم کی زندگی ہوتی ہے, ایک وہ زندگی جن کو حیات طیبہ کہا گیا, پاک زندگی, ایک وہ زندگی جن کو تنگ زندگی کہا, کہ زندگی تنگ کر دی جائے گی, صحیح تنگ زندگی.
یہ دو زندگیاں ہوتی ہیں انسانوں میں، ایک زندگی ہوتی ہے پاک زندگی، من عمل صالحا من ذکر انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، جو ایمان لائیں گے اور نیک عمل کریں گے یعنی اپنا یقین صحیح کریں گے، اپنا عمل صحیح کریں گے، ہم ان کو دنیا میں جینے کے لیے پاک زندگی دیں گے۔ یہ دنیا کی بات ہوئی کہ ہم ان کو دنیا میں جینے کے لیے حیات طیبہ کہ پاک زندگی دیں گے، آخرت کی بات الگ ہے، ان کو پاک زندگی دی جائے کہ ان کی زندگی پاک ہوگی، اسے کسے پاک ہوگی، ایک تو کفر سے پاک ہوگی، شرک سے پاک ہوگی، گناہوں سے پاک ہوگی، پریشانیوں سے پاک ہوگی، دشواریوں سے اور دشمنیوں سے پاک ہوگی۔ یہ کہا کہ ان کو جینے کے لیے پاک زندگی دے، حیات طیبہ پاک زندگی جینے کی ان کو دی جائے گی کہ جس کی وجہ سے یہ خود بھی راضی رہیں گے اور اللہ کو بھی راضی رہیں گے، دونوں باتیں ہوں گی، یہ خود بھی راضی رہیں گے حیات طیبہ ہونے کی وجہ سے اور اللہ کو بھی راضی کرے گی اپنی زندگی میں، وہی اصل ہے کہ اللہ تعالیٰ کا راضی ہو جانا وہ اصل، ورضوان من اللہ اکبر، کہ اللہ کا راضی ہونا وہ سب سے بڑی بات۔ عیسیٰ علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ سب سے زیادہ خطرناک چیز کیا ہے، سب سے زیادہ ڈرنے کی چیز کیا ہے، فرمایا اللہ کا ناراض ہونا، اللہ کا ناراض ہونا یہ سب سے زیادہ خطرناک بات ہے، ایسے اللہ کا راضی ہو جانا یہ سب سے بڑی بات ہے۔ آج بھی اس پر ہے کہ یا تو اللہ کو راضی کرے گا یا اللہ کو ناراض کرے گا، اس کی زندگی تو اور دو طرف میں سے ایک طرف جاتی ہے، اس لیے اس کو دعوت دی ہے کہ ایمان کے ذریعے سے اعمال کے ذریعے سے اپنی زندگی کو پاک بناؤ، ہاں تاکہ اللہ تعالیٰ راضی ہے، اور اللہ راضی ہے تو سارے حالات ٹھیک ہیں۔ بزرگوں نے لکھا ہے کہ من اصلح ما بینہ وبین اللہ اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ، یہ کہا کہ من اصلح ما بینہ وبین اللہ اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ، کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک کر لیں گے تو اللہ ان کا اور مخلوق والا معاملہ ٹھیک کر دے گا۔ اپنا اور مخلوق والا معاملہ اس کے ٹھیک ہونے کے لیے راستہ ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ سے اپنا معاملہ صحیح کر لو، من اصلح ما بینہ وبین اللہ اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ، کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک کر لیں گے اللہ پھر ان کا اور مخلوق والا معاملہ ٹھیک کر دے گا۔ اس میں بشارت یہ ہے کہ حالات کا صحیح ہونا یہ اللہ کے راضی ہونے پر موقع ہے، اللہ کا راضی ہونا یہ سارے حالات کا علاج ہے کہ اللہ راضی ہو گیا کہ سارے حالات ٹھیک ہو گئے، کہ اللہ ناراض ہے کہ سارے حالات بگڑ گئے۔ دنیا میں سزا دی جاتی ہے حالات سے، دنیا میں انعام دیا جاتا ہے حالات سے، آخرت میں سزا دی جاتی ہے عذاب سے، انعام دیا جاتا ہے ثواب سے، وہ الگ ہے یہ الگ ہے۔ یہاں سزا دی جائے گی حالات سے کہ حالات بگڑ گئے، حالات بن گئے، کیونکہ یہ حالات کی جگہ ہے، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے زمانی ہوتی ہے بڑھاپا ہوتی ہے، یہ دنیا حالات کی جگہ ہے، حالات کے لیے گھر ہے، یہاں حالات آتے رہتے ہیں۔ یقلب اللہ اللیل والنہار، کہ اللہ تعالیٰ رات اور دن کو پلٹتے ہیں، جلدا رات اور دن پلٹتے ہیں، اسے حالات بھی پلٹتے ہیں، رات چھوٹی ہو گئی دن بڑے ہو گئے، دن چھوٹے ہو گئے رات بڑی ہو گئی، ایسے حالات تنگ ہو گئے اور حالات کھل گئے دونوں، رات چھوٹی دن بڑے، دن چھوٹی رات بڑے۔ بتایا اللہ نے کہ جس طرح رات اور دن کا چھوٹا بڑا ہونا ہوتا ہے، ایسے حالات کا بھی تنگ ہونا، حالات کو بھی کھل جانا، یہ بھی ہوتا ہے۔ جن پر رات دن گزرتی ہے ان کے حالات کی بات کہی،
کہ جن پر رات تنگ ہوتی ہے یا دن تنگ ہوتے ہیں ان پر حالات بھی تنگ ہوتے ہیں، جن پر رات کم بھی دن کم بھی ان کے حالات بھی بڑھ جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے حالات کو اپنے ہاتھ میں رکھا، کسی کے ہاتھ میں نہیں. جتنے بھی حالات ہیں، خوشی کے ہو، غمی کے ہو، بیماری کے ہو، تندرستی ہو، دوستی دشمنی، سب تمام حالات اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہیں اور اسباب بندوں کو دیے. یہ ترتیب ہے، اسباب اسباب کے مالک بندے ہو گئے. مال آیا، ہتھیار آئے، دوائیں آئی، یہ سب اسباب کہلاتے ہیں. جن سے حاجتیں پوری ہوتی ہیں، جن سے راحتیں دی جاتی ہیں، کہ یہ اسباب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیتے. اسباب کے مل جانے سے کام بن جائے یہ ضروری نہیں ہے. اسباب مل گئے تو کام بن گیا، ایسے نہ. کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے اسباب میں حالات ڈالے. جیسے ہماری زندگی میں حالات ڈالے، پہلے بچپنا دیا، پھر بچپنا ختم کیا، جوانی دی، جوانی کر دیا، بڑھاپا دیا. تو جیسے ہمارے وجود پر حالات آتے ہیں، اسے ہمارے تمام اسباب پر حالات آتے ہیں. دکان میں کبھی کھوٹ بھی آتی ہے، کبھی نفع بھی ہوتا ہے، دوا سے کبھی شفا بھی ہو جاتی ہے، کبھی نہیں بھی ہوتی ہے. تعلقات میں دشمنی بھی ہوتی ہے، دوستی بھی ہوتی ہے. اللہ نے دنیا کو حالات کا گھر بنایا اور یہ امتحان کے لیے. ہمارے پر جو حالات آتے ہیں وہ سزا کے لیے نہیں بلکہ امتحان کے لیے. یہ حالات ڈال کر کے پھر امتحان لیا جائے گا کہ یہ کیا کرتے ہیں. اس لیے ہم کو ہر حالت کا دین دیا گیا، تاکہ کوئی حالت ہماری ایسی نہ بنے کہ جس میں ہم اللہ سے ناراض ہوں. ہر حالت کا دین دیا گیا. آدمی کی زندگی کے عام طور سے چار حالات ہوتے ہیں، یا تو یہ راحت میں ہوگا، یا مصیبت میں ہوگا، یا اطاعت اور تابعداری میں ہوگا، یا معاشرت اور گولوں میں ہوگا. اس چار حالتوں سے کوئی خالی نہیں ہے. ان چار حالتوں سے کوئی خالی نہیں ہے. یا اطاعت میں ہے اللہ کی، یا اللہ کی معاشرت اور نافرمانی ہے، ایسے مصیبت میں ہے یا راحت میں ہے، ان چار سے کوئی خالی نہیں ہے. ان چاروں حالات کا دین ہونا چاہیے، یہ مطلب ہے کہ ان چاروں حالات کا دین ہونا چاہیے. اگر اللہ نے راحت دی ہے تو راحت کا دین اختیار کر. کہ راحت کا کیا دین ہے؟ تو نبیوں کا یہ طریقہ ہوتا تھا کہ جب اللہ ان کو راحت دیتے تھے تو اپنا کام بڑھا دیتے تھے. چلو راحت ہو گئی، یہ راحت چھٹی نہیں بلکہ وہ اپنا کام بڑھا دیتے. کیا تو راحت ہو گئی، رکاوٹیں ختم ہو گئی، جی ہاں دشواریاں ختم ہو گئی، تو اپنا کام بڑھاؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب قریش کے سارے جھگڑوں سے فارغ ہو گئے اور ہر طرف اللہ نے آپ کے لیے سکون کر دیا، آپ ایک ہی چابی آپ کے ہاتھ میں آ گئی، ختم ہو گئے، تو آپ کیا کرنا؟ تو آپ نے اپنی عبادت بڑھا دی. یہ طریقہ ہے، یہ طریقہ ہے اس کا کہنا. کیوں اس کو سیرت کہتے ہیں؟ یہ سیرت کہلاتی ہے. اور سیرت اس لیے رکھی گئی ہے کہ اللہ رسول پر ایمان رکھنے والے اپنے آپ کو اس راستے پہ چلا دے کہ جب اللہ تمہیں راحت دے تو اپنا کام بڑھاؤ. جب اللہ راحت دے تو اپنا کام بڑھاؤ، یہ نہیں کہ راحت میں اپنا کام بھول جائے. اس لیے نبیوں کی زندگی یہ ہوتی ہے کہ جب ان کے لیے راحت بڑھ جاتی ہے تو وہ اپنا کام بڑھا جاتے ہیں.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پاؤں پر گرم آنے والی نمازیں اس وقت پڑھی. کہ اب کوئی مسئلہ نہیں ہے, کعبے کی چابی ہاتھ میں آ گئی ہے, قریش کی طاقت ٹوٹ گئی ہے, بلکہ سب ایمان لے آئے اور جو شریر تھے وہ ختم ہو گئے. ابو جہل ابو لہب یہ پارٹی ختم ہو گئی, اب کوئی نہیں ہے, اب سارے کے سارے تابے دار ہیں. تو اب کیا کرنا چاہیے کہ اب اپنا کام بڑھانا چاہیے. تو ایک تو آپ نے اس زمانے میں اپنی عبادت بڑھائی, دوسرا کام یہ بڑھایا کہ جماعتیں پھیلائی, جماعتیں پھیلائی, وقود جماعتیں آپ نے بھی پھیلائی اور جماعتیں خود بھی آئی. جماعتیں پھیلائی ہدایت کے لیے, دعوت کے لیے, وہ لمبے لمبے وقتوں پر جاتی تھی. بعض بعض جماعتیں چھ چھ مہینے رکتی تھی, آپ لوگ تو چار مہینے والے ہو, وہ چھ چھ مہینے رکتی تھی, پھر انہیں واپس بلا کہیں تو بلا لو, جو ساتھی گئے آئے اس کو چھ مہینے ہو گئے, کالی دن مری گوبے تو چھ مہینے ہو گئے, یمن بھیجا تھا چھ مہینے ہو گئے, تو بلاؤ ان کو واپس, رانی کو بھیجو. تو کچھ زمانے میں یہ کیا کہ اب سکون ہے تو اپنی محنت کو بڑھایا, کیونکہ مسلمان کی ذمہ داری بحیثیت مسلمان ہونے کے دو ذمہ داریاں, ایک ذمہ داری اپنے دین پر استقامت کی, یہ اس کی انفرادی زندگی سے تعلق رکھتی ہے, اس کو استقامت کہتے ہیں کہ اپنے دین پر اپنے دین کے کام پر ہر آدمی قائم رہے, اس کو استقامت کہتے ہیں. اور استقامت کا حکم نبی کو بھی ہے, امت کو بھی ہے, کہ نبی بھی اپنی بات پر اپنے کام پر قائم رہے. فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ أَيْ وَمَنْ آمَنَ مَعَكَ, اے نبی آپ اپنی بات پر اپنے کام پر قائم رہو. تو قائم ہی تھے, تعلیم ہے امت کو, ایک کام کا نبی کو حکم دیا جا رہا ہے, ظاہر بات ہے جب نبی کو حکم دیا جائے گا تو امت کو بدل جا ہونا دیا جائے. اے نبی اپنے دین پر قائم رہو, فاستقم کما امرت ومن تاب معک اے ومن آمن معک, کہ جو آپ پر ایمان لائے ہیں وہ بھی اپنے دین پر قائم رہے, یہ حکم ہے ہر آدمی کی زندگی سے کہ وہ اپنے دین پر قائم رہے. قائم رہنے کا بظاہر حکم اس وجہ سے ہے, یہاں حالات آتے ہیں دنیا میں, اس کو اللہ تعالیٰ نے حالات کی جگہ بنایا ہے, یہاں اچھے حالات آتے ہیں, یہاں ناگوار حالات آتے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ حالات میں حالات کے حساب سے کام کرے یا کیا کرے, کہ جو حال ایسا کرے کہ نہیں, جو حال ہے ایسا کام ایسا کرو کہنا ایسا نہیں, بلکہ جو حال ہو اس کا طریقہ پوچھو, اس کا طریقہ پوچھو کہ یہ حال ہو گیا اب میں کیا کروں, پوچھنے کا رواج ختم ہو گیا ہے, اس لیے زندگی علم پر نہیں ہے ہماری, پوچھے تو علم آوے نا, پوچھے تو علم آوے, کسی کو راستہ پوچھو وہ راستہ بتا دے کہ راستہ پوسٹ آفس کا ہے, یہ راستہ ریلوے اسٹیشن کا ہے, کوئی بھی بتا دے, پوچھنے والے کو بتانے والے ملتے, یہ پوچھے نہیں تو چلتا. تو آج ہماری زندگی ایسی ہو گئی ہے, پوچھنا نہیں, حالانکہ ہماری دعوت میں ایک تیسرا نمبر ہے, وہ کیا ہے, وہ کیا ہے کہ وہ علم و ذکر ہے, اس کو بلانے کو سائڈ پر کیا ہے. ہاں
حالانکہ وہی اصل ہے. امام غزالی فرماتے ہیں کہ دین ایمان اور علم کا نام ہے. دین کس کا نام ہے؟ ایمان ہو علم ہو. ایمان تو پہلا فریضہ ہے, ایمان نہیں تو پھر کفر ہے, یہ تو کوئی جگہ ہی نہیں ہے. تو پہلا کام کہ وہ ایمان ہے, اللہ پر آخرت پر ایمان لا لے. پہلا کام ایمان ہے. پھر ایمان کے بعد کیا تقاضا ہے ایمان کا؟ کہ ایمان کا تقاضا اطاعت ہوتا ہے, کہ ہم اللہ پر ایمان لائیں, اللہ کی کتابوں اور اللہ کے رسولوں پر ایمان لائیں. تو کیا مطلب اس کا؟ کہ آپ اللہ کی اور رسول کی بات مانتی چلیں. اس لیے ہر نبی دنیا میں آیا, اس نے اللہ کی اطاعت کی دعوت دی. فاتقوا اللہ واطیعون, فاتقوا اللہ واطیعون. یہ بات اے لوگوں اللہ سے ڈرو, یعنی اس کے نافرمانی سے بچو. ڈرو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے نافرمانی سے بچو. اور میری بات مانا کرو, میں تم کو عمل کرنے کا طریقہ بتاؤں گا. کیونکہ طریقے نبی بتاتے ہیں, حکم خدا دیتے ہیں. یہ فائدہ ہے, حکم اوپر سے آئیں گے, طریقے یہاں سے ملیں گے, نبی سے ملیں گے کہ اس حکم کا یہ طریقہ ہے, اس حکم کا یہ طریقہ ہے. جی ہاں, تو طریقے نبی سے ملتے ہیں, حکم اوپر سے آتے ہیں. جیسے نماز پڑھنے کا حکم اوپر سے آیا, نماز کسے پڑھیں؟ تو نماز پڑھنے کا طریقہ کہ وہ آپ سے ملا. سب لوگ کمار آئی تو سردی, ایسی نماز پڑھا کرنا جیسے مجھ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا نہیں ہو. تو حکم اوپر سے آئے گا, طریقہ نبی کا ہوگا. حکم ہو, طریقہ ہو, اور نیت میں اخلاص ہو. نیت میں کہ نیت میں اخلاص ہو تو اس سے دین بنے گا. پھر یہ حکم ہے, یہ طریقہ ہے, اسے عمل کرنے میں کہ اس عمل میں اخلاص ہے, کہ اللہ کے لیے کرنا ہے یا آخرت کے لیے کرنا ہے, اس سے بنتا ہے دین. اور یہ ہر کام میں ہوگا کہ ہر کام میں یہ دیکھا جائے گا, حکم کیا ہے, طریقہ کیا ہے, نیت کیا ہے. تو اپنی نیتوں کو سنوارنا, حکم کو دیکھنا, طریقے کو دیکھنا, یہ مطلب ہے علم و ذکر کا. علم و ذکر کی مثال ہماری زندگی کے لیے ایسی ہے جیسے ریل کی پٹڑی. کوئی بھی ریل بغیر پٹڑی سے نہیں چل سکتی, نہیں چل سکتی. اس کے چلنے کا یہی طریقہ ہے کہ اس کے لیے پٹڑی بنانی چاہیے, پٹڑی پر ہی وہ چلے. کہ مسلمان کی زندگی علم و ذکر پر ہوگی, اس لیے اس نمبر کو رکھا ہے, گننے کے لیے بھی رکھا ہے. پہلا نمبر, دوسرا نمبر, تیسرا نمبر. بلکہ مسلمان کی زندگی کس پر ہوگی؟ علم پر ہوگی. علم کس چیز کا؟ علم خدا کے حکموں کا, علم نبی کے طریقوں کا. یہ علم ہوتا ہے. ہر مسلمان کی زندگی علم و ذکر پر ہوگی. یہ مقصد ہے اس کام کے ذریعے سے کہ زندگی کی کوئی بھی حالت جہالت میں نہیں. علم نہیں ہوگا تو جہالت ہوگی, ظاہر بات ہے. اور ذکر نہیں ہوا تو غفلت ہوگی. علم نہیں ہوگا تو جہالت, اور ذکر نہیں ہوگا تو غفلت. جہالت اور غفلت کی زندگی میں سے نکالنا, یہ نکلنا ہے. اللہ کہتے ہیں نکلو, تو کس میں سے گھر سے نکلو نا؟ گھر سے بہت لوگ نکلتے ہیں, دنیا دیکھتے ہیں, پھرتے ہیں, گھر سے نکلنا نہیں ہوتا اس کام میں. بلکہ زندگی کے غلط طریقوں میں سے نکلنا اور صحیح طریقوں پر اپنی زندگی کو ڈالنا, یہ مقصد ہوتا ہے نکلنے کا. یہ مقصد ہوتا ہے ہجرت کرنے کا. جب نبی ہوتے تھے تو ہجرتیں ہوتی تھیں. نبی ہوتے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کی تھی اپنے ملک سے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی اپنے وطن سے. جب نبی ہوتے ہیں تو ہجرتیں ہوتی ہیں. وہ ہجرتیں کیوں ہوتی ہیں؟ اس وجہ سے ہوتی ہیں کہ یہاں وہ طریقے نہیں ہیں, ان طریقوں پر چلنے کی مجال نہیں ہے. یہاں
پچھلی بھائی یہ جگہ چھوڑ پچھلے ہجرت فرض ہو گئی مسلمانوں پر, ایک زمانے میں ہجرت فرض ہو گئی. ہاں جو ہجرت نہ کرے وہ بڑا گنہ گار, کیونکہ ہجرت فرض ہے, پھر اس کی بدلیاں ختم ہو گئی. تو یہ ہجرت اس وجہ سے تھی تاکہ اللہ کے حکموں کے مطابق زندگیاں گزرے, پھر ہجرت کا حکم ختم ہو گیا. ہجرت بعد الفتح حکم آیا کہ اب مکہ فتح ہو گیا, مکہ کو دارالاسلام ہو گیا, اب وہاں سے کہاں ہجرت کے لیے, وہی اسلام ہے وہاں بھی. لیکن دو چیزیں رہیں گی, لا ہجرت بعد الفتح ولیکن جہاد الولی ہے. اب ہجرت کے بعد دو چیزیں رہیں گی, ایک اللہ کے راستے کی محنت رہے گی, ہجرتیں ہوگی رہو اپنے وطنوں میں, وطن چھوڑنے کی ایک اگلی بات آئے گی, وہ ایک ان کی ذمہ آ گئی بات. اب جب آپ کے ذمے محنت رہے گی, بلا کے دیہاتوں میں نہیں, آپ کے دین کی محنت کرو اور اس کی نیت رکھو, کیونکہ آدمی جب ارادہ ہی نہیں کرتا تو کام کیسے کرے گا, ارادہ ہی نہیں ہے. اس جگہ اس ارادے کے ساتھ رہو کہ جب تقاضا آئے گا جب کریں گے, جب تقاضا آئے گا جب تقاضا پورا کریں گے. تو آدمی ارادے کی وجہ سے نیند میں سے جاگتا ہے, جسے سفر کا ارادہ ہوتا ہے آدمی جاگتا ہے نہیں جاگتا, قوت ارادی اس کو کہتے ہیں, ارادے کی قوت. یا جاگتا ہوا سویا ہوا جاگتا ہوا, کیا میرا سفر ہے. اس جگہ ارادے کے ساتھ رہو, ارادے کے ساتھ رہو کہ جب کوئی تقاضا آئے گا, جب کوئی حکم آئے گا انفرادی اجتماعی, تو ہم اس کے لیے تیار ہیں. حکم دونوں قسم کے آتے ہیں, انفرادی حکم بھی آتے ہیں اجتماعی حکم بھی آتے ہیں. انفرادی حکم کو استقامت کہتے ہیں اور اجتماعی حکم کو نصرت کہتے ہیں. یہ دونوں چیزیں مسلمانوں سے متعلق ہیں, استقامت بھی متعلق ہے نصرت بھی متعلق ہے, کہ ہر مسلمان کے ذمے اپنے دین پر استقامت, کہ وہ اپنے دین پر قائم رہے, یہ اس کی انفرادی زندگی سے تعلق کرتا ہے. اور یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ جتنی اجتماعی محنتیں ہوتی ہیں وہ انفرادیت کو بنانے کے لیے ہوتی ہے. یہ قاعدہ ہے, آپ ایک کلا چلائیں گے اسکول میں یا مدرسے میں, 10 لڑکے 20 لڑکے ایک کلاس ہے ایک اجتماعی, تو وہ اس لیے ہے کہ ہر ہر لڑکے کو لائق بنانا ہے, ہر ایک طالب علم کو لائق بنانا ہے کہ وہ کام کب ہے. تو جتنی اجتماعیتیں ہوتی ہیں وہ انفرادیت کو لائق بنانے کے لیے ہوتی ہے. اجتماعیت اجتماعیت کے لیے نہیں ہوتی کہ جمع ہو گئے چلو آ کرو جوان الحمد للہ رب العالمین کہتے ہیں, بلکہ اجتماعیت میں انفرادیت کو دیکھا جائے گا کہ ان کی اجتماعی محنتوں سے یہ کتنے بنے. ہوتے ہیں اسکولوں میں مدرسوں میں کہ پڑھایا ہے جماعتیں بنا کر کلاس بنا کر کتنے پاس ہوئے کتنے قابل ہوئے, ایک ایک فرق کو دیکھا جاتا ہے. ہمارے یہاں بھی یہی کہ ہماری اجتماعی محنتوں سے ہماری انفرادی زندگیوں پر کیا اثر پڑا یہ دیکھا جائے گا. شادیوں کی طرح سے سب نے کہا لیا چکا لیا, ہاں کسی نے کم کیا کہ سب نے کہا لیا کہ ایسا نہیں, بلکہ ہمارے وہاں جتنی اجتماعیتیں ہیں میرے دوستو وہ انفرادیت کو بنانے کے لیے. اللہ دیکھیں گے کہ ہم نے ان کو کوئی چیز دی تھی اس کا اثر ان کی زندگیوں پر کیا پڑا. حدیثوں میں ان اللہ یحب ان یرا علی عبده اثر نعمته, کہ اللہ یہ پسند کرتے ہیں کہ میرے بندے کو جو نعمت میں نے دی ہے اس کا اثر اس پر کتنا پڑا. اور یہ دنیا کی نعمت دینی نعمت دونوں پر ہے, اللہ نے دنیا کی نعمت دی ہے تو اللہ پسند کہ میں نے اس کو دنیا کی نہیں بچی ہے, کھانا پینا پہننا اوڑھنا تو کھائے پیے پہنے اوڑھے
یہ بھی پسندی اللہ کو. حدیثوں میں ایک آدمی حضور کے پاس آیا, میلا کچیلا بال بکھرے ہوئے. آپ نے فرمایا تمہارے پاس کچھ ہے نہیں مال وغیرہ, تمہیں پاس تو بہت مال ہے, میرے پاس تو نوٹے غلام بھی ہے. تو آپ نے فرمایا جس طرح مال ہے نوٹے غلام ہے تو اللہ کی نعمت تیرے اوپر اثر ہونا چاہیے کہ تم میلا کچالا تیرے بال بکھرے ہوئے ہیں. آپ سوچ رہے کہ ہمیں مال والا ہے حیثیت والا ہے, یہ اللہ کو پسند ہے, میں نے دیا ہے اس کو ایک تعلیم دی. اس تعلیم میں ہم کو بھی اچھا, اللہ نے جب کسی کو کوئی نعمت دی ہے تو اس نعمت کا اثر اس کے اوپر ہونا چاہیے, دینی ہو یا دنیاوی ہو. یہ تو دنیا کے بارے ہوئی کہ تجھے اللہ نے کھانا پینا بیٹھنا اٹھے گا پہلا کوئی رات کے بعد, یہ پسند نہیں. وہ دینی نعمت دی ہو تو, کہ دینی نعمت دی ہو تو دینی نعمت کا بھی اپنے اوپر اثر ہونا چاہیے کہ اس نعمت سے ہم سب کیا اثر کیا ہے, یہ دیکھا جائے گا کہ اللہ نے اس کو دینی نعمت دی ہے تو اس کا اثر ہو, کہ دینی نعمت کا کیا اثر ہوگا. دینی نعمت کا ایک اثر ہی ہوگا کہ جس کے پاس دین ہوگا وہ آخرت کی فکر والا بنے گا. ہاں یہ سب سے پہلی بات, ہے کہ اس کی زندگی میں اپنی آخرت کے بارے میں فکر ہوگی کہ میری آخرت بن جائے, یہ اس کا اثر ہے کہ مجھ کو اللہ نے دین دیا ہے تو میری آخرت کتنی بنی, میں نے کتنی آخرت بنائی. کیونکہ صحابہ یہ کہتے تھے کہ انما ہممنا الآخرہ وليس ہممنا الدنیا, کہ ہمارے عزائم ہمارے ارادے آخرت بنانے کے, کیونکہ اللہ نے ہم کو دین دیا ہے تو ہمارے ارادے ہمارے عزائم کس چیز کے ہیں, کہ آخرت بنانے کے. یہ دعوت ہے کہ ہم کو اللہ نے جو دین دیا ہے تو اس سے کیا کرو گے, کہ اس دین کی روشنی میں ہم اپنی آخرت بنائیں گے. کیا آخرت اس لیے بنانی ہے کہ آخرت کی دو صفتیں ہیں, ایک صفت آخرت کی یہ ہے کہ وہ بہتر ہے, دوسری صفت آخرت کی یہ ہے کہ وہ پاکی رہنے والی ہے. بولا آخرت تو خیر ہوا تو پاک, آخرت کی دو صفت ہے, آخرت بہتر ہے کہ اس کی بہتری ختم نہیں ہوگی, دنیا کی بہتری ختم ہو جاتی ہے, ختم ہوتی نہیں ہوتی. ہاں آدمی کام پہ جا جس کا رستے بھوک لگے گی, تندرست آدمی بیمار ہو گیا, دوستی سے بیٹھ نہیں ہوگی, یہ وہاں ایسا نہیں ہوگا. خیر ہی خیر, خیر ہی خیر, بلا خیر تو خیر. دوسری صفت کہ وہاں بکا کہ آخرت باقی رہے, کہ اس کو ختم ہونا نہیں ہے, کہ آخرت ہمیشہ کے لیے ابد ہمیشہ کے لیے. تو یہ آخرت کی صفت ہے کہ وہ آخرت بہتر بھی ہے اور بہت باقی رہنے والی ہے. تو صحابہ پر جو دین آیا تو انہوں نے اس کی وجہ سے یہ اثر لیا کہ اپنے دین سے اپنی آخرت بن گئی. دنیا کو اللہ نے آخرت بنانے کے لیے پیدا کیا ہے, جس طرح زمین کو کھیتی کے لیے پیدا کیا ہے, زمین ہے تو اس کو کھیتی کے لیے پیدا کیا کہ تمہاری روزی یہاں سے آئے گی, پانی اوپر سے آئے گا روزی یہاں سے آئے گی, یہاں سے تمہارا رزق ملے گا. تو ایسے ہی میرے دوستو دنیا کو, کہ دنیا کو اللہ نے آخرت بنانے کے لیے بنایا. وہ دلیل اس کی یہ ہے کہ قارون کو بہت مال ملا, وہ موسیٰ علیہ السلام کا رشتے دار تھا, بہت مال ملا دیا اللہ نے اس کو, اور مال دے کر یہ کہا کہ وقت گئے سیما آتا اللہ دار الآخرہ ولا تنسى نصيبك من الدنيا, کہ تجھ کو اللہ نے جو دنیا دی ہے اس سے تو اپنی آخرت بنا لے. پھر یہ بات ہمارے اوپر بھی اتاری, کیوں کہ یہ بات عقل ہے,
ہر زمانے کے لیے ہے. اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ، اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ، اس طرح زمین سے پیداوار لیتے ہو، ایسے ہی اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ. وہی آدمی سمجھدار ہے جو دنیا سے آخرت بنائے، پانی سے باقی بنا لے، پانی سے باقی بنا لے، تو یہ سمجھدار ہے کہ فنا ہونے والی ایک دنیا تھی، اسے ایک باقی رہنے والی چیز بنائی. الکی سمندان نفسہ وعمل لما بعد الموت، کہ باہوش آدمی وہ ہے کہ جو اپنی ذات پر قابو کرے. حدیث شریف میں کہ باہوش آدمی وہ ہے جو اپنی ذات پر قابو کرے. کہ اپنی ذات پر قابو کرنے کا کیا مطلب ہے؟ کہ اپنی ذات پر قابو کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو ان کاموں میں لگاوے جن کاموں سے اللہ راضی ہوتا، ان کاموں سے بچاوے جن سے اللہ ناراض ہوتا. یہ مطلب ہے قابو کرنے کا. کہ الکی سمندان نفسہ، کہ باہوش وہ ہے جو اپنی ذات پر قابو کرے. آدمی تمام مشینوں پر قابو کرتا ہے، کرتا ہی نہیں، پاس کرے، شروع کرے، کھولے، بند کرے، ہاں تمام مشینوں پر یہ قابو کرتا ہے. تو بس جس طرح تمام مشینوں پر تیرا قابو ہے، اپنی ذات پر بھی قابو کرو. یہ دعوت ہے کہ اپنی ذات پر بھی قابو کرو. تو اپنی ذات پر قابو کرنے کا یہ مطلب ہے. سمندان نفسہ وعمل لما بعد الموت، کہ باہوش آدمی وہ ہے جو اپنے اوپر قابو کرے، یعنی موت کے بعد کام آنے والا عمل آج کرے. یہ چیز مجھ کو موت کے بعد کام دے گی، تو اس کو کہ اس کو آج کرنا ہے، یہ دعوت ہے. وہ دنیا اسی لیے دی گئی ہے کہ اپنی دنیا سے آخرت بناؤ، اپنی دنیا سے آخرت بناؤ. سب تبھی میں آتا کر رہا ہوں، جو تجھ کو اللہ نے دیا ہے ان سے اپنی آخرت بناؤ. یہ دعوت ہے اللہ تعالیٰ کی، اور یہ دعوت ہماری ہمدردی کے لیے. اللہ کو ضرورت نہیں ہے پھر ہم کو کیوں دعوت دیے؟ یہ ہماری ہمدردی ہے اور ہم کو اپنی نادانی سے بچانے کے لیے، کیونکہ ہم نادان ہیں. نادان اس لیے ہم کو نتیجے کی خبر نہیں ہے، یہ نادانی میں نہیں کہتا بھی ہو پہ نہیں، بلکہ آدمی نادان ہے، اس کو نتیجے کی خبر نہیں ہے. بچہ ہوتا نہیں اوپر چڑھے نیچے اترے، اس کی عادت ہے حرکت کرنا، اس کو نتیجے خبر نہیں، اوپر چلتی جائے گا تو ٹانگ ٹوٹ جائے گی، اس لیے اس کو بچاتے رہے. ایسے ہی آدمی یہ کچھ نہ کچھ کر بیٹھے گا تو اس کو بچاتے ہیں، اس لیے کہ اپنے اوپر قابو کرو. لیکن باتوں سے قابو کرو کہ جن باتوں سے اللہ ناراض ہے اس سے اپنے اوپر قابو کرو. الکی سمندان نفسہ، اور موت کے بعد جو زندگی آنے والی ہے اس کے لیے عمل کرو. اور یہ ایسے ہے کہ ہر آدمی کا رخ آخرت کی طرف ہے، سب کا. جو آئے تھے وہ آخرت میں چلے گئے، جو موجود ہیں وہ جا رہے ہیں، جو موجود ہیں وہ جا رہے ہیں، روز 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 اپنے آخرت پر جا رہے ہیں. حدیث شریف میں کہ دنیا خلی کا تم وہی نہ تم خلی تم دلا آخرا کرنا، نے دنیا کو تو تمہارے بھی پیدا کیا ہے، مطلب تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا، تم کو کس کے لیے پیدا کیا؟ یہ تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا، اور دنیا کو کہ دنیا کو فنا کرنے کے لیے پیدا کیا، دنیا کو کہ فنا کرنے کے لیے پیدا کیا. اس کو بتا لیجیے، انفرادی فنا بھی ہے، اجتماعی فنا بھی ہے. انفرادی فنا تو ہر آدمی کی موت، اور اجتماعی فنا قیامت. اجتماعی فنا قیامت کے سور پھونکے گا، اتنا بھی نہ کوئی کافی دے جائے گا. اجل وسلم مدت مقررہ ہے دو قسم کی، ایک مدت مقررہ انفرادی ہے، ایک مدت مقررہ اجتماعی ہے. جو مدت مقررہ انفرادی ہے وہ میری آپ کی موت، وجن المسمہ وجن المسمہ عندہ، ایک مقرر مدت
ہے جو سب کے لیے ہے. ایک مدت مقرر پورے عالم کے لیے ہے, پورے عالم کی موت اس کا علم اللہ کو ہے کون سی تاریخ کو ہے, کس لیے کسی کو دیا نہیں. ہاں انتظادی موت اجتماعی موت, ہاں کیا مطلب ہے کہ یہ سب آخرت میں جانے والے ہیں. وہ حضور نے فرمایا کہ تم آخرت میں جا رہے ہو اجتماعی طور پر بھی انتظادی طور پر, جب آخرت میں جا رہے ہو تو آخرت بنا کے جاؤ. یہ دعوت یہ ہے. اسے صحابہ کہتے تھے کہ ہمارے عزائم ہمارے ارادے آخرت بنا گئے, کیونکہ ہم آخرت میں جا ہی رہے ہیں. ایک آدمی اپنے وطن میں جائے تو ایسا نہیں کہ وطن اجڑا ہوا دیکھے وہ, بلکہ اپنا وطن کیسا دیکھے کہ اپنا وطن آباد دیکھے, صحیح سلامت دیکھے اہل عیال کو مال جال کو. یہ مسلم دونوں نے یہ مانگی کہ ہم واپس آئیں تو کسی قسم کی نازواری ہمارے اہل عیال میں نہ ہو, باطل کورے وغاوت المظلوم. جب گھر جائیں تو گھر میں سلامتی ہو. تو ایسے آدمی آخرت میں جائیں تو آدمی کی آخرت سلامت. اس لیے صحابہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے ارادے ہمارے عزائم آخرت بنانے کے لیے. وہ یہی ہے کہ دنیا تمہارے لیے پیدا ہوئی ہے, حدیث شریف میں ہے کہ اللہ نے دنیا کو تمہارے لیے پیدا کی. یہ انعام ہے اللہ کا, یہ اللہ کا انعام. کشاری دنیا کی نعمت ہے آپ کے لیے, اور کسی کے لیے, کسی فرشتے کے لیے, کسی جن کے لیے, ساری نعمتیں کس کے لیے ہیں کہ آپ کے لیے, انسانوں کے لیے. سمندر میں جو موتی ہے وہ آپ کے لیے, ہاں بابا میں جو پھول پھل ہے وہ آپ کے لیے, سب چیزیں آپ کے لیے. یہ بشارت ہے کہ ان دنیا کو لے کا تلکم, اللہ نے دنیا کو تمہارے لیے پیدا کر دیا ہے. تو پیدا بھی کیا ہے اور کام میں بھی لگایا ہے, یہ نہیں کہ خالی پیدا کیا ہے. خالی پیدا کرتے اس کا کیا جائے, لیکن ایسا نہیں ہوتا. آدمی دیکھتا بھی ہے اور اس سے فائدہ بھی اٹھاتا ہے. کہ اللہ نے ان نعمتوں کو پیدا بھی کیا ہے اور آپ کے ہمارے کام میں بھی لگایا ہے. چاند سورج زمین تو ہے ہمارے کام میں, زمین کی مخلوق بھی آپ کے کام میں. ہاں کوئی مخلوق آپ کے کام سے انکار نہیں کرے گی. آپ ہاتھی پر سوار ہو جاؤ تو ہاتھی کام نہیں کرے گا, ہاتھی کام نہیں کرے گا, لوگ ہاتھی سے کام لیتے ہیں, جانوروں سے کام لیتے ہیں, مشینوں سے کام لیتے ہیں, کون سی چیز انکار کرتی ہے. آدمی سمندروں میں سفر کرتا ہے, وہ سمندر کو ڈوبا دیتا ہے, سمندروں میں سفر کرتے ہیں. ہم لوگ سمندر میں سفر کرتے پہلے جب یہ ہوائی جہاز نہیں تھے تو دس دس دن پانی میں رہتے, بمبئی سے عراق تک سماتے جاتی ہے, دس روز پانی میں. سمندر تھوڑا ڈوبائے گا کہ نہیں, سمندر پامن ہے, سمندر آپ کی خدمت کا پابن ہے. تو ہر چیز کو پابن کیا گیا ہے ہمارے لیے, اس کو تصحیح کہتے ہیں کہ ہر چیز کو تمہارے کام میں لگایا ہے. اس لیے ہماری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ جب سب چیز ہوا تھا ہمارے کام میں لگائے تو پھر ہم کس کام کے لیے, ہم کس کام کے لیے, سب چیزیں تو ہمارے کام کے لیے, سب چیزیں ہمارے کام کے لیے اور ہم اللہ کے کام کے لیے. اللہ نے ہم کو اپنے کام کے لیے پیدا کیا کہ میری عبادت کے لیے پیدا کیا. اس سے اونچی کوئی شرافت نہیں ہے, اس سے اونچی کوئی عزت نہیں ہے کہ اللہ نے ہم کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. جی ہاں اپنی عبادت کے لیے ہم کو پسند کیا. یہ لوگ میری عبادت کریں گے, جنات اور انسان یہ میری عبادت کریں گے. فرشتوں نے کہا تھا کہ انسان پیدا ہو کر زمین میں فساد کرے گا, وہ کیا کیا کرے گا, کون خراب کرے گا, کہتے تم نہیں جانتے میں جانتا ہوں. تو کو چپ کر دیا اللہ نے ان کو, چپ کر دیا کہ تم نہیں جانتے میں جانتا ہوں. انہیں آنا وانا تھا, تو یہ شرف ہے. اس لیے میرے دوستو ہماری سب سے بڑی عزت اور ہمارا سب سے بڑا شرف وہ تو ہمارا دین ہے, کیونکہ دین ہی یہ باتیں بتائے گا. جو باتیں میں کہہ رہا ہوں وہ کون بتائے گا,
کہ دین بتائے گا, دین سے ہٹ کر کوئی نہیں بتائے گا. دین سے ہٹ کر کے وہ باتیں بتائی دی جائیں گی جو آنکھوں سے نظر آتی ہے یا عقل سے سمجھ میں آتی ہے. یہ دو باتیں لوگ بتاتے ہیں, جو آنکھوں سے نظر آتے ہو یا جو عقل میں آتے ہو. ہمارا تو اسی میں اوپر پائے, آنکھوں سے نظر آ رہے ہو عقل سے سمجھ میں آپ اسی میں اوپر پائے ہمارے پاس, کہ اس سے اوپر کا سامان ہے وہ دین ہے, وہ آخرت ہے. جو عقل سے ہے وہ آنکھوں سے اوپر وہ آخرت ہے. ہم کو آخرت سمجھائیے, ہم کو کیا سمجھائیے؟ آخرت سمجھائیے کہ آخرت والے بنو. کہ میرا نہ آخرت, آخرت والے بنو. کیوں؟ تم آخرت میں جا رہے ہو, آخرت میں جا رہے ہو, آخرت میں لگا نہیں, آخرت کا نام لے. پیسے تو بازار میں جا رہے ہو, ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے. آدمی بازار میں جائیں گے اور اس میں خوش نہیں ہے, تم کیا کرے گا؟ کہ جتنا بازار آباد ہوگا اتنا اس کو کم ہوگا. ہاں, کہ میرے پاس پیسے ہوتے تو یہ لے جاتا, یہ لے جاتا, یہ لے جاتا, یہ لے جاتا, میرے بچوں کی چیزیں, میرے کام کی چیزیں, لیکن میرے پاس کچھ ہے نہیں. ہاں, تو جس کی حالت تنگ ہوگی وہ بازار سے غمگین ہوگا. بازار چندہ کے اہنگ آگن کا تر دہی جس طرح سے پلا گنڈا تر, کہ بازار جتنا آباد ہوگا غریب آدمی کا دل اتنا دکھی ہوگا. کیوں؟ کہ طاقت نہیں بنو میرے لیتا ہے, قاعدہ ہے. اس لیے ہم کو ایسا بنایا ہے اللہ تعالیٰ کہ کوئی بھی حسرت نہ لے جائے یہاں سے, بلکہ اپنی دنیا سے آخرت بنانے جیسا بازار سے سامان لے جاتے ہیں گھروں کے لیے, تو گھر میں آرام ہوگا, آسودگی ہوگی. کیوں؟ بازار سے لے آئے. تو اس لیے میرے دوستوں, دنیا جو ہے ایک بازار ہے, حدیث شریف میں ہے, یہ ایک بازار ہے. آدمی کی زندگی ایک بازار ہے. بازار میں آدمی اپنی جانی مانی صلاحیتیں لگاتا ہے اور نفع کماتا ہے. بازار میں ہوتا ہے جان بیماری صلاحیت لگانا اور نفع کمانا. تاجر اس کو کہتے ہیں جو نفع کمانا, اسی کو تاجر کہتے ہیں. جو کھوٹ کھائے وہ تھوڑا تاجر, کھوٹ کھانے والا تاجر نہیں ہوتا, تاجر ہوتا ہے جو نفع کما رہا. تو فرمایا دنیا پوری بازار ہے اور آدمی سوداگر ہے. آدمی جو ہے کاروباری ہے, ہر آدمی کاروباری ہے. یعنی کہ ہر آدمی دنیا میں اپنی صلاحیت لگا ہوا, اب اس صلاحیت سے بعض لوگ نفع کمائیں گے, بعض لوگ نقصان کریں گے. کل الناس یبدو فدائے نفسہ موبقہا موتقہا. ہر آدمی دنیا میں اپنی صلاحیت لگائے گا. جیسے بازار میں کاروباری آدمی اپنی جان مالی طاقت لگا پائے تاکہ نفع کمائے, ایسا ہر آدمی دنیا میں اپنی صلاحیت لگائے گا. پھر صلاحیت لگا کر یا تو کھوٹ کھائے گا یا نفع کمائے گا. کھوٹ کا دھندا یہ ہے کہ آخرت بھول جاؤ, یہ کھوٹ کا دھندا ہے کہ آخرت بھول کر کے جو سامنے تھا اسی کو کیا, جو دنیا سامنے تھے اسی کو کیا. حالانکہ دنیا بنائی تھی آخرت بنانے کے لیے. اللہ نے دنیا کو جسے زمین بنائی ہے پیداوار دینے کے لیے. یہ نہیں کہ گراؤنڈ بنا کر کھیلو زمین پر, اس لیے یہ زمین بھی ہے کہ گراؤنڈ بناؤ کھیلو. تو کھیل کے وقت کیا کھائے گا؟ بھوکا ہوگا. کہ نہیں, زمین اس لیے بنائی ہے کہ اس سے پیداوار حاصل کرو, اپنی زندگی کی روزی کماؤ. ایسے ہی دنیا کو اللہ نے بنایا ہے آخرت کے لیے. اس لیے فرمایا کہ باہوش آدمی وہ ہے جو اپنی دنیا سے آخرت بنا رہا ہے. اور دنیا سے آخرت بنانے کے لیے کیا سامان دیا ہے؟ کہ دین دیا ہے, دین دیا ہے. کہ دین ہوگا تو دنیا سے آخرت بنائے گا, دین نہیں ہوگا تو کھا پی کر زندگی نہ ہو جائے. اس لیے میرے دوستو, ہم کو دین دیا ہے تاکہ اپنی دنیا سے آخرت بنائے. اور آخرت دو قسم کی ہے, اپنی ذاتی زندگی اور عمومی زندگی. ذاتی زندگی کی آخرت یہ ہے کہ اپنے آپ کو دین کے ہر کام کا پابند کرو, اپنے آپ کو دین کے ہر کام کا پابند کرو. اس کو انفرادی زندگی کہتے ہیں, استقامت کہتے ہیں, کہ اپنے آپ کو دین کے کاموں کا انفرادی زندگی میں پابندی. سنت ہے, یہ واجب ہے, یہ فرض ہے, یہ حرام ہے. انفرادی زندگی سے تعلق ہے, یہ حرام ہے کہ اس کو بچو, یہ فرض ہے کہ اس کو قائم کرو,
ہاں یہ سنت ہے کہ اس کا اقرار کرو. یہ انفرادی زندگی کے مسائل ہیں اور یہ ہونے چاہیے. خالی اجتماعیت کافی نہیں ہے, بلکہ جتنی اجتماعیتیں ہوتی ہیں وہ انفرادیت کو بنانے کے لیے ہوتی ہے. اجتماعیت کیوں ہوتی ہے؟ کہ اپنی انفرادیت کو بنانے کے لیے ہوتی ہے. اگر یہ نہیں ہے تو یہ خود میں ہے. یہ مجمع ہو گیا کہ مجمع کافی نہیں ہے. اس مجمع سے کون بنا ہے؟ ایک کلاس بناتے 25 لڑکوں کی سے کہ کون پاس ہوا کون نہ پاس ہوا. تو ایسے یہاں بھی ایک محنت اجتماعیت بھی دی جاتی ہے, ایک محنت انفراد میں دی جاتی ہے. جو محنت اجتماعیت سے دی جاتی ہے اس میں دیکھا جائے کون بنتا ہے. تو ہماری اجتماعی محنتیں اپنے آپ کو بنانے کے لیے ہوتی ہیں, اپنے آپ کو بھولنے کے لیے نہیں, اپنے آپ کو بنانے کے لیے ہوتی ہے. اجتماعی محنت میں اپنے آپ کو کتنا بنایا, ایمانوں میں کتنا یقین آیا, بننے کا مطلب یہ ہے ایمانوں میں کتنا یقین آیا. ایمانوں میں یقین آنا ضروری ہے. ایمانوں میں یقین آئے گا تو آدمی ایمان کے تقاضے پر چلے گا. ایمانوں میں یقین نہ آئے گا تو وہ خالی عقیدہ ہے کہ میں مسلمان ہوں. عقیدہ ہے تو عقیدہ میں زور نہیں ہوتا. عقیدہ میں نجات تو ہوتی ہے لیکن عقیدہ میں زور نہیں ہوتا. زور یقین میں ہوتا ہے. زور کس میں ہوتا ہے؟ کہ اندر کے یقین میں. تو ہمارے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارے اندر یقین آ جائے. کس بات پر یقین آ جائے؟ کہ اللہ کے وعدوں پر, اللہ کی وعیدوں پر, کہ اللہ نے اس کو ڈرایا ہے کہ دیکھو اس کا یہ عذاب ہے اور اس کی یہ سزا ہے. اس کا یقین آئے, اس کا یقین آئے کہ یہ سزا ہے یہ عذاب ہے اس کے پاس نہیں جائیں گے, یہ حکم ہے یہ ثواب ہے کہ اس کو نہیں چھوڑیں گے. یہ تقاضا ہوتا ہے ایمان کا. ایمان کا تقاضا ہمیشہ اطاعت ہوتا ہے. اللہ نے ایمان کیوں دیا ہے؟ کہ اللہ نے ایمان اطاعت کرنے کے لیے دیا ہے. ایمان کا تقاضا ہے کہ اپنی زندگی اطاعت والی بنا ہو. اور اطاعت کا مطلب یہ ہے کہ جان مال کی آزادی ختم. اطاعت کا کیا مطلب ہے؟ کہ جان کی مال کی آزادی ختم. اپنی جان سے مال سے یقین سے اللہ کے حکموں کے تابع رہیں گے, اس کو اطاعت کہتے ہیں. اطاعت کا کیا اثر ہوگا؟ اطاعت کا اثر رحمت ہوگی. تطیع اللہ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون. اطاعت کرو اللہ کی اس کے رسول کی تاکہ تم میں رحم ہو جاؤ. تو رحم کا سامان جو ہے وہ اطاعت ہے. کہ دنیا میں رحمتیں ہوگی, حالات اچھے ہو جائیں گے اور انفرادی اجتماعی سارے حالات. کیوں؟ کہ زندگیوں میں اطاعت آئی اور اسی اطاعت کی وجہ سے آخرت بھی اچھے ہو جائیں گے. کہ اللہ کے رسول کی اطاعت کرنے والے کل نبیوں کے ساتھ, صدیقوں کے ساتھ, ولیوں کے ساتھ ہوں گے. یہ بتایا کہ اطاعت کرنے والے کس کے ساتھ ہوں گے؟ فوائد کا مان نبی جمع صدیقین اور شہدا و صالحین. کہ اطاعت کرنے والے نبیوں کے ساتھ جائیں گے, صدیقوں کے ساتھ جائیں گے, شہیدوں کے ساتھ جائیں گے. اطاعت وہ یہی اصلی مقصد ہے کہ زندگیاں اطاعت والی آ جائے, کہ جان اور مال اور تمام صلاحیتیں اللہ کے حکموں کے مطابق استعمال ہو. یہ بڑی تجارت ہے. یہ بڑی تجارت ہے, اس کا نفع بہت بڑا ہے. اس لیے جو ہم تم کو تجارت بتاتے ہیں یہ بڑی تجارت ہے کہ جانے مالی صلاحیتیں حق پر لگ گئی تو دنیا میں برکتیں آئیں گی, آخرت میں بدلا آئے گا. یہ تقسیم ہے کہ دنیا میں اللہ اس کی برکتیں نہیں ہیں. کہ جانے مالی صلاحیتیں حق پر لگائیے کہ یہاں برکتیں دیں گے, بدلا یہاں نہیں دیں گے. بدلا وہاں نہیں کہ وہ ہمیشہ کے لیے دینا ہے. ہمیشہ یہاں رہے گا نہیں یہاں آدمی. بدلا ہمیشہ دینا ہوتا ہے. اس نے بدلے کو اٹھا کر آخرت میں کر دیا. برکتیں یہاں دیں گے ایمان والوں کو. برکت دے کر ان کے مسائل آسان کر دیں گے. جب کسی معاملے میں اللہ کی برکت بھی ضائع ہوگی تو مسئلے آسان ہو گئے, برکت ہو گئی. تھوڑا کھانا سب کے لیے ہو گیا, برکت ہو گئی. جی ہاں, دعا قبول ہو گئی, برکت ہو گئی, کام ہو گیا. اس کو برکتیں کہتے ہیں کہ تھوڑے اسباب میں, تھوڑی تیاری میں بڑے بڑے کام ہو گئے. کیا ہو گیا؟ برکت ہو گئی. تو برکت بھی ایمان والوں کے لیے ہوتی ہے, بدلہ بھی ایمان والوں کے لیے ہوتا ہے. یہ نعمت ہے اللہ کی کہ ہم ان کو دنیا کی برکتیں بھی دیں گے, آخرت کا بدلہ بھی دیں گے.
کہ برکت دے کر ان کے مسائل آسان ہو جائے گا برکت دینے کی وجہ سے. یہ الجھے گے نہیں, اور جب برکت اٹھ جاتی ہے تو الجھنیں کھڑی ہو جاتی ہے. سراسر یہ مسئلہ بھی ہے, یہ مسئلہ بھی ہے, اور کہیں سے پھر چھٹکارا نہیں ہوتا, الجھ گیا. تو اس لیے دوستو ہم کو اللہ نے الجھنوں میں سے نکال کر کے برکتوں والے راستے پر ڈالا ہے. اس راستے میں برکتیں ہیں, نبیوں کو برکتیں دی جاتی ہیں, پھر نبیوں کے تابع داری کرنے والوں کو برکتیں دی جاتی ہیں, ان کے اوقات میں, ان کے اسباب میں, ان کے اولاد میں, سب چیزوں میں برکت. یہ پہلا یہاں ہے کہ اللہ تمہیں برکتیں دیں, تم اپنی آنکھوں سے دیکھو گے کہ برکت ہو گئی. جی ہاں, تو اللہ سے برکتیں بھی لینی ہے, پھر اللہ سے مدد بھی لینی ہے. مدد یہ ہے کہ جو دین کے طریقے تمہارے پاس ہے وہ دنیا میں پھیلے, اس کو نصرت کہتے ہیں کہ جو دین کے طریقے تمہارے پاس ہے وہ دنیا میں پھیلے اور دنیا کے لوگ اس کو قبول کریں, اس کو نصرت کہتے ہیں کہ تمہاری نصرت ہوگی کہ تم دین کے جو طریقے لے کر چل رہے ہیں لوگ اس کو قبول کرنے لگے. کیسے نصرت ہوگی؟ تو ہم کو نصرت کے بھی وعدے ہیں, ہم کو برکت کے بھی وعدے ہیں. تیسرا وعدہ قبولیت کا بھی وعدہ, کہ اللہ اسے قبول کریں گے, ان کو قدم کریں گے. یہ اس لیے اس کو لینا ہے. تو اس لیے مولانا الیاس صاحب فرماتے ہیں کہ سمجھا, میں سمجھاؤں تو کیا کیا سمجھاؤں, سمجھاؤں تو کیا کیا سمجھاؤں, کیونکہ بہت چیزیں ہیں اللہ دینے دینے کے لیے اللہ تیار ہے. ہم تو تھوڑا لگائیں گے اور اللہ بہت دیں گے. ویسے اس کی عادت ہے, آدمی کلو کے حساب سے لگاتا ہے اور ٹنوں کے حساب سے لیتا ہے زمینوں میں سے, تو فائدہ ہے. یہ کلو کے حساب سے لگا رہے ہیں اور ٹنوں کے حساب سے لے, کس سے کہ اللہ سے. اللہ جو ہے وہ تو دینے کے لیے ہے, اللہ رہنے کے لیے نہیں, اللہ رہنے کے لیے. ہاں, وہ دینے کے راستے رکھتے ہیں کہ دین سے بھی دیں گے, دنیا سے بھی دیں گے, دنیا سے تھوڑا دیں گے, اور دین سے کہ دین سے اتنا دیں گے کہ تمہاری سمجھ میں نہ آئے. اب بتاؤ دین سے لینے کے لیے کون کون دے جا رہا ہے, اور دین سے لینے کا کیا طریقہ ہے کہ دین کے کام کا جو تقاضا ہے وہ پورا کرنا, جو تقاضا ہے. کیونکہ اس امت کو اللہ نے پورے عالم کے لیے پیدا کیا, امت کو پورے نبی کو پورے عالم کے لیے بھیجا ہے, ہم کو پورے عالم کے لیے پیدا کیا ہے. نبی کو پورے عالم کے لیے بھیجا اور ہم کو, کہ ہم کو پورے عالم کے لیے پیدا کیا ہے, کہ تم کو پورے عالم میں چلانا ہے. اللہ تمہیں پورے عالم میں چلائیں گے اور تمہاری بات کو بھی چلائیں گے. ہاں, تم کو بھی چلائیں گے اور تمہاری بات کو بھی چلائیں گے. کیوں؟ زمین آسمان اللہ کا ہے, اس میں وہ ہوگا جو اللہ چاہے گا. یہ نعمت ہے, آپ بتاؤ اس کے لیے. یہ دنیا میں جانا ہے اور اللہ کے دین کے ساتھ جانا ہے, اور زندہ رہنا ہے دین کے ساتھ رہنا ہے.